बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अहलन व सहलन व मरहबन बिकुम हैया बिना इला दर्स अद-दर्सुल खामिसु लेसन नंबर 5। तो आज इंशाअल्लाह हम अपनी बुक 1 का 5वां सबक शुरू करते हैं। इस सबक में आज हम जो है वो दमायर के बारे में मज़ीद सीखेंगे। अब दमायर यानी प्रोनाउंस। जब भी हम कोई नई ज़ुबान सीखना शुरू करते हैं तो उसमें जो प्रोनाउंस या दमायर होते हैं वो थोड़े से चैलेंजिंग होते हैं। तो इसी तरह से अरबिक में भी काफ़ी सारे जो दमायर हैं या प्रोनाउंस इस्तेमाल होते हैं। तो इंशाल्लाह अभी से हम इनके बारे में डिटेल में देख लेते हैं कि ये किस तरह से इनको इस्तेमाल किया जाता है, ताकि फिर इंशाल्लाह हमारे लिए पूरे कोर्स में आसानी रहे। अरबिक में दमायर 2 तरह के होते हैं। एक दमीर मुनफ़सिल, जिसे आप डिटैच्ड प्रोनाउन या अलहदा या ख़ुद से आने वाला दमीर कह सकते हैं। और एक होता है दमीर मुत्तसिल, जिसे हम अटैच्ड प्रोनाउन यानी जुड़ा हुआ प्रोनाउन या दमीर कहेंगे। जैसे हम पहले पिछले लेसन में सीख चुके हैं कि अंता का मतलब है तुम, और हम कहते हैं अंता बिलालुन, तुम बिलाल हो। आज हम सीखेंगे कि अंता के लिए जो मुत्तसिल दमीर इस्तेमाल होगी, जिसे अटैच्ड प्रोनाउन कहते हैं, वो होगी का। जैसे उर्दू में भी हम कहते हैं तुम, और फिर उसके बाद कहते हैं तुम्हारा या तुम्हारी या आपका। तो इसी तरह से अरबिक में अगर आप कहना चाहते हैं कि ये तुम्हारी किताब है, तो फिर आप कहेंगे हाज़ा किताबुका। तो जो वाहिद मुज़क्कर के लिए आप अटैच्ड प्रोनाउन इस्तेमाल करेंगे वो होगा का। इसी तरह से मुअन्नथ के लिए हमने सीखा है अंती, इसका मतलब है तुम या आप। जैसे आप कहते हैं अंती फ़ातिमा तु, तुम फ़ातिमा हो। और अंती के लिए जो अटैच्ड प्रोनाउन इस्तेमाल होगा वो होगा की, यानी आपका या तुम्हारा या तुम्हारी। जैसे आप कहते हैं हाज़ा किताबुका, और यहाँ पे हम कहेंगे हाज़ा किताबुकी, क्योंकि हम मुअन्नथ के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। और इसी तरह से जब हम बात करते हैं मैं आप कहना चाहते हैं, तो हम कहते हैं अना, ये हम सीख चुके हैं। और अगर आप कहना चाहते हैं मेरा या मेरी, तो फिर उसके साथ आप जो नाउन होगा उसके साथ या का इजाफा कर देंगे। जैसे आप कहते हैं अना आइशतु, अना बिलालुन। और जब आप ये कहना चाहें कि हादा ये मेरी किताब है, तो फिर आप कहेंगे हादा किताबी। तो आपने क्या किया, या का इजाफा कर दिया। और ये भी याद रखें कि या से पहले ज़ेर आएगी, तो हम कहते हैं हादा किताबी। अब अगर आपके ज़हन में ये सवाल आ रहा है कि हमें ये अटैच्ड प्रोनाउन इस्तेमाल करने की ज़रूरत क्या है, तो हम यूज़ करते हैं इनको अटैच्ड प्रोनाउंस को जब हम किसी चीज़ की मिल्कियत या पोजेशन या ओनरशिप के बारे में बात करते हैं। आप कहते हैं मैं, तो मैं से मुराद आप अपने बारे में बात कर रहे हैं कि मैं एक तालिब इल्म हूँ। लेकिन जब आप अपनी मिल्कियत के बारे में बात करें, तो आप कहेंगे ये मेरी किताब है। तो मेरी आपने किस लिए इस्तेमाल किया? पोजेशन शो करने के लिए या मिल्कियत के लिए, कि ये वो चीज़ है जो मेरी है या मैं ओन करता हूँ। तो इसलिए फिर हम जो है वो अरबिक में जो हम दमायर इस्तेमाल करेंगे, उन्हें हम कहते हैं दमीर मुत्तसिल या अटैच्ड प्रोनाउंस। और आज का जो हमारा लेसन है वो इसी बारे पे है। जैसे हम का के बारे में सीखेंगे, और की के बारे में सीखेंगे, और फिर या अल मुतकल्लिम के बारे में, इसे या अल मुतकल्लिम कहते हैं, या के बारे में सीखेंगे। अब जैसे आप किसी एक शख्स से मिलते हैं जो कि मर्द है, तो आप फिर कहेंगे कैफ़ हालुका। और जब आप किसी एक औरत से मिलते हैं, मुअन्नथ यानी फेमिनिन से मिलेंगे, तो फिर आप कहेंगे कैफ़ हालुकी। अब आपने हर किसी को कैफ़ हालुका नहीं कहना, बल्कि आप मुज़क्कर को कहेंगे कैफ़ हालुका, और मुअन्नथ को आप कहेंगे कैफ़ हालुकी। कैफ़ हालुकी या उख्त, कि ए बहन आप कैसी हैं। और कैफ़ हालुका या अख, कि ए भाई आप कैसे हैं। अदरसुल ख़ामिसु, तो मैं आपको पहले थोड़ा-सा आइडिया दे चुका हूँ कि आज हम जो है प्रोनाउंस के बारे में सीखेंगे। और जब हम या की बात करते हैं, तो हम कहते हैं कि ये दमीर मुत्तसिल है, और ये वाहिद मुज़क्कर मुतकल्लिम यानी बात करने वाले के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे मैं मुतकल्लिम हूँ, मैं आपसे बात कर रहा हूँ। और दूसरा जो अटैच्ड प्रोनाउन है वो है का, और इसे भी हम ज़मीर मुत्तसिल ही कहेंगे। पहली दफ़ा थोड़ा-सा मुश्किल होता है टर्मिनोलॉजी, लेकिन इंशाल्लाह जब आप बार-बार इसको दोहराएँगे, यूज़्ड टू हो जाएँगे, तो फिर इंशाल्लाह आपके लिए आसान हो जाएगा। तो इसे भी हम ज़मीर मुत्तसिल कहेंगे, और ये वाहिद मुज़क्कर मुख़ातब यानी सेकंड पर्सन के लिए इस्तेमाल होता है। और इसे हम इंग्लिश में क्या कहेंगे, अटैच्ड प्रोनाउन।
اور اردو میں ہم کہیں گے جڑا ہوا ناؤن، کیونکہ یہ کسی ناؤن کے ساتھ یعنی جڑ کے آئے گا۔ ہادہ کتابی، یہ میری کتاب ہے، وہادہ کتابو کا، اور یہ تمہاری کتاب ہے۔ ہادہ قلمی، یہ میرا پین ہے، وہادہ قلمو کا، اور یہ تمہارا پین ہے۔ اب یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کا کے اوپر زبر ہے، تو ہم جو ہے وہ مذکر سے بات کر رہے ہیں کہ ایک شخص ہوگا وہ آپ کے سامنے کھڑا ہوگا اور آپ اس سے بات کر رہے ہوں گے، جیسے میں متکلم ہوں اور آپ مخاطب ہیں۔ تو اگر آپ میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں یا جیسے آپ مجھے سن رہے ہیں، تو پھر آپ اگر مذکر ہیں تو آپ واحد مخاطب ہیں، تو پھر میں کہوں گا ہادہ قلمو کا، یا میں کہوں گا ہادہ کتابو کا۔ ہادہ کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں، اسم الاشارہ ہے، اور یہ جو ہے جملے کے شروع میں آتا ہے، اور یہ مبتدا کے طور پہ استعمال ہوتا ہے۔ اور اب کتابی ایک پورا آپ کا مرکب ہے، اور یہ جو ہے یہ خبر کے طور پہ استعمال ہوا ہے۔ ہادہ کتابی، یہ میری کتاب ہے، وا کا مطلب ہے اور ہم واو یوز کرتے ہیں جب ہم نے دو جملوں کو جوڑنا ہو۔ وا اور ہادہ کتابو کا، یہ آپ کی یا تمہاری کتاب ہے۔ اسی طرح سے ہادہ قلمی، یہ میرا پین ہے، وہادہ قلمو کا، اور یہ تمہارا پین ہے۔ اس کے بعد ہم سیکھیں گے لمن کے بارے میں۔ لمن، لمن کیا ہے؟ یہ اسم الاستفہام ہے۔ پہلے ہم سیکھ چکے ہیں من کے بارے میں، رائٹ؟ من کا مطلب ہے کون، اور آج ہم سیکھیں گے لیمن۔ لیمن کا مطلب ہوتا ہے کس کے لیے، یعنی اگر کسی چیز کے بارے میں سوال کرنا ہو کہ وہ کس کی ہے، تو اس کے لیے ہم لیمن استعمال کریں گے۔ تو یہ فرق بھی آپ نے ابھی دیکھ لیا ہوگا کہ من کا مطلب ہے کون، یعنی من انتا، آپ کون ہیں۔ لیکن آپ اگر کسی چیز کی طرف توجہ دلانا چاہتے ہیں، تو پھر آپ کہیں گے لمن ہذا، یعنی یہ چیز کس کی ہے۔ تو جب بھی آپ کسی چیز کی ملکیت کے بارے میں پوچھنا چاہیں، تو پھر ہم لمن استعمال کریں گے۔ تو آج آپ کو یہ بھی کلیئر ہو گیا ہوگا کہ یہ جو آج کا سبق ہے یہ اس چیز کے بارے میں ہے جب کسی شخص کی ملکیت کی بات کی جائے، اس کی آنرشپ کی بات کی جائے۔ لمن ہذا، یہ کس کا ہے؟ یا محمود، محمود، اے محمود، نعم یا سیدی، اے محترم۔ سید جو ہے وہ شیخ کے لیے یا سردار کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، لیکن جب آپ کہیں گے یا سیدی، تو آپ اس کا ترجمہ آسانی سے کہہ سکتے ہیں اے محترم۔ لمن هذا الکتاب، یہ کتاب کس کی ہے؟ لمن جو ہے یہ سوال کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اور یہ اسم ہے، اور جتنے بھی اسماء الاستفہام ہیں آپ اسے جب جملے کا انالیسس کریں گے، ترکیب کریں گے، تو اس میں آپ اس کو ترکیب میں شامل نہیں کریں گے۔ تو ہادہ الکتاب، اب ہادہ اگر یہ ہوتا نا ہادہ کتابن، اگر آپ کہتے ہادہ کتابن تو اس کا مطلب ہوتا یہ ایک کتاب ہے۔ لیکن اگر ہادہ کے بعد ال لگ جائے، اگر اشارہ کے بعد ال لگ جائے، تو پھر اس کا مطلب ہوگا یہ کتاب۔ تو آپ کہیں گے لمن ہادہ الکتاب، یہ کتاب کس کی ہے؟ ہادہ کتابی، یہ میری کتاب ہے۔ لمن ہادہ الساعۃ، یہ گھڑی کس کی ہے؟ جب آپ کہتے ہیں نا ہادہ الساعۃ، تو اس کا مطلب ہوگا یہ گھڑی۔ اگر آپ کہیں ہادہ ساعۃ ال کے بغیر، تو یہ ہو جائے گا یہ ایک گھڑی ہے۔ لیکن جب آپ کہیں گے لمن ہادہ الساعۃ، تو پھر اس کا ترجمہ ہوگا یہ گھڑی کس کی ہے؟ ہادہ ساعتی، یہ میری گھڑی ہے۔ تو ساعتن آپ کو پتہ ہے کہ یہ اس کے اینڈ پہ جو ہے وہ ایک گول تا آتی ہے، اور جب آپ گول تا کے ساتھ یا المتکلم استعمال کریں گے، تو پھر یہ گول تا جو ہے یہ نارمل تا میں تبدیل ہو جائے گی، جیسے ہم کہتے ہیں تا المفتوحہ، یعنی اوپن تا۔ اسے کہتے ہیں تا المربوطہ، یعنی یہ ربط کی ہوئی جوڑی ہوئی تا ہے، اور اسے کہتے ہیں ہم تا المفتوحہ، جیسے کہ کھلی تا۔ تو یہاں پہ آپ کہتے ہیں ہادہ ہی ساعتی، یہ میری گھڑی ہے، اور یہاں پہ آپ کہتے ہیں ہادہ کتابی، یہ میری کتاب ہے۔ من استادو کا، آپ کا استاد کون ہے؟ اب فرق دیکھیں، آپ نے دیکھنا ہے من کا مطلب ہے کون، لیکن لمن کس کے لیے؟ من استادو کا، تمہارا استاد کون ہے؟ انت استادی، آپ میرے استاد ہیں۔ اب آپ نے یہاں پہ جب یا لگا دیا تو یہ ہو گیا استادی، یعنی میرے استاد۔ من زمیلو کا، آپ کا زمیل جو ہے یہ کلاس میٹ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اور جو آپ کا آفس میں کولیگ ہے اس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ تو ہم یہاں پہ اور دوست کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، تو ہم کہیں گے من زمیلو کا، آپ کا کلاس میٹ کون ہے؟ ذاکا زمیلی،
وہ میرا क्लासमेट है। अब देखें ज़मील और फिर उसके साथ जब या लग गया तो हो गया मेरा। और इज़ाका के बारे में हम पढ़ चुके हैं कि ये दरमियाने फासले के लिए इस्तेमाल होता है। मन अखूका, आपका भाई कौन है? हादा अखी, ये मेरा भाई है। तो अब जब मैं आपसे पूछूं कि मन अखूका, आपका भाई कौन है, तो अगर वो आपके सामने खड़ा है तो आप कहेंगे हादा अखी, ये मेरा भाई है। अब आगे हम जब या अल मुतकल्लिम की बात करें तो आपको पता है कि ये मुतकल्लिम यानी जब आप कहते हैं कि मैं या मेरी, तो ये मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए या ही इस्तेमाल होगा। तो ये ज़मीर मुत्तसिल है, वाहिद मुअन्नस मुतकल्लिम के लिए भी इस्तेमाल होती है। और जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जब हम जो मुखातब है, जब इससे जिससे आप बात कर रहे हैं, अगर वो वाहिद है और मुअन्नस है तो फिर आप उसके लिए इस्तेमाल करेंगे की। तो की भी ज़मीर मुत्तसिल है और वाहिद मुअन्नस मुखातब के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब इन किताबों में जो सबसे खूबसूरत बात है वो ये है कि हमें मुज़क्कर और मुअन्नस की साथ साथ प्रैक्टिस करवाई गई है। आमतौर पे आप जितनी भी किताबें पढ़ेंगे उसमें सबसे पहले मुज़क्कर के बारे में पढ़ा जाएगा और फिर एंड पे जाके थोड़ा सा मुअन्नस के बारे में पढ़ लेते हैं, लेकिन इन किताबों में ये चीज़ आप देखेंगे कि आपको साथ साथ मुज़क्कर और मुअन्नस का इकट्ठा पढ़ाया जाता है। हादा किताबी, ये मेरी किताब है। वह हादा किताबु की, और ये तुम्हारी किताब है। अब की से मुझे पता चल रहा है कि मैं वाहिद मुअन्नस से बात कर रहा हूँ। हादा कलमी, ये मेरा पेन है। वह हादा कलमो की, और ये तुम्हारा पेन है। या जो है ये दोनों मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन जब आप का की बात करेंगे तो वाहिद के लिए का और मुअन्नस के लिए, वाहिद मुज़क्कर के लिए का और वाहिद मुअन्नस के लिए की इस्तेमाल करेंगे। या फ़ातिमा तो, ए फ़ातिमा। नअम या सैयदती, ए मुहतरमा। तो फिर अब यहाँ पे जो आप बस ये कह दें कि ए मुहतरमा। लिमन हादल किताबु, ये किताब किसकी है? हादा किताबी, ये मेरी किताब है। तो अब फ़ातिमा कह रही है कि ये मेरी किताब है, तो हम अब यहाँ पे देख लें कि ये जो या है ये मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। लिमन हादिहिल कुर्रासतु, ये नोटबुक या कॉपी किसकी है? हादिही कुर्रासती, ये मेरी कॉपी है या ये मेरी नोटबुक है। मन उस्तादु की, तुम्हारा उस्ताद कौन है? अंती उस्तादती, जो आपके सामने खड़ी है, तो आप कहेंगे अंती उस्तादती, आप मेरी उस्तानी हैं। मन ज़मीलतुकी, और आपकी क्लासमेट कौन है? तो आप कहती हैं तिलका ज़मीलती, वो मेरी क्लासमेट है। याद रखें कि जब आप इशारा मुअन्नस का इस्तेमाल करेंगे तो फिर उसके बाद नाउन भी आपने मुअन्नस वाला इस्तेमाल करना है। तो आप कहेंगे तिलका ज़मीलती, वो मेरी क्लासमेट है। मन उख्तुकी, आपकी सिस्टर या आपकी बहन कौन है? आप कहते हैं हादिही उख्ती, ये मेरी बहन है। पीछे हमने देखा था हादा अखी, और यहाँ पे आप कहेंगे हादिही उख्ती, ये मेरी बहन है। तो या जब आप इस्तेमाल करते हैं चाहे मुज़क्कर के साथ या मुअन्नस के साथ, तो इसका तर्जुमा होगा मेरा या मेरी। अईना उम्मु की, आपकी वालिदा कहाँ है? उम्मी फिल बैती, वालिदा मेरी वालिदा, उम्मी यानी मेरी वालिदा फिल बैती, घर में है। फ़ी जो है ये एक हर्फ है, और फ़ी के बाद जब भी नाउन आएगा तो उसके नीचे ज़ेर आएगी। अभी के लिए बस इतना काफ़ी है, फिर इंशाल्लाह आगे जाके हम इन हरूफ के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। अईना ज़मीलतुकी, तुम्हारी क्लासमेट कहाँ कहाँ है? और आप कहते हैं ज़मीलती फ़िल फ़स्ली, मेरी क्लासमेट मेरी क्लासमेट जो है वो क्लासरूम के अंदर है। यानी मेरी क्लासमेट या मेरी सहेली क्लासरूम के अंदर है। एक और यही बात कि आपने देखना है कि फ़ी के बाद जब नाउन आएगा तो उसके नीचे ज़ेर आएगी। हादिही सआती, ये मेरी घड़ी है। वहादिही सआतुकी, और ये तुम्हारी घड़ी है। हादिही उख्ती, ये मेरी बहन है। वहादिही उख्तुकी, और ये तुम्हारी बहन बहन है। अब मेरी और तुम्हारी का तर्जुमा कहाँ से हो रहा है? यहाँ पे या लगाने से मेरी हो गया और की लगाने से तुम्हारी हो गया, और ये मुअन्नस की बात हो रही है। तमरीन मश्क यानी एक्सरसाइज, इन अल्फाज के साथ या, इसे कहते हैं या अल मुतकल्लिम, यानी वो या जो कि मुतकल्लिम से या मुतकल्लिम को बिलोंग करती है। यहाँ पे एक चीज़ और आप ये भी नोट कर लें कि या जो है ये दो नुक्तों के साथ भी लिखी जाती है और दो नुक्तों के बगैर भी लिखी जाती है।
قرآن مجید میں آپ کو یہ ہمیشہ دو نقطوں کے بغیر ملے گی، اور ہمیں پتہ کیسے چلے گا کہ یہ یا ہے؟ اس سے پہلے ہمیشہ زیر ہوگی۔ یہ ماڈرن اسٹینڈرڈ عربک یعنی جو ہم اب عربک پڑھ رہے ہیں، اس میں جو نان عربز ہوتے ہیں جیسے ہم ہیں، تو نان عربز کی آسانی کے لیے یا کے نیچے دو نقطے لگا دیے جاتے ہیں، کیونکہ اسی طرح سے ایک آپ کو پتہ ہے کہ الف بھی ہوتی ہے، جیسے ہم کہتے ہیں چھوٹی الف، اور جیسے ہم کہتے ہیں بشرا، صغرا، کبرا، تو اگر اس کے اوپر کھڑی زبر نہ ہو تو ہمیں پتہ نہیں چلے گا کہ یہ یا ہے یا یہ چھوٹی الف ہے۔ تو جب اس کے نیچے دو نقطے لگا دیے جاتے ہیں تو پھر ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ یا ہے، اور اگر اس کے نیچے دو نقطے نہ ہوں تو پھر آپ اس سے پہلے زیر سے پہچان جائیں گے کہ یہ یا ہے، یعنی یا المتکلم ہے۔ ہاذا رأسن، یہ سر ہے، اور جب آپ رأسن کے ساتھ یا لگائیں گے تو پھر یہ دو پیش اڑ جائے گی، اور یا سے پہلے ہمیشہ زیر آتی ہے، تو پھر آپ وہاں پہ زیر لگا دیں گے تو آپ کہیں گے ہاذا رأسی، یہ میرا سر ہے۔ اس کے نیچے دو نقطے آ بھی سکتے ہیں اور نہیں بھی آتے، جیسے میں نے آپ کو بتا دیا ہے قرآن مجید میں آپ کو دو نقطوں کے بغیر ملے گی، لیکن عربی کی کتابوں میں آپ کو دو نقطوں کے ساتھ بھی ملے گی اور دو نقطوں کے بغیر بھی ملے گی، لیکن ہمیشہ اس سے پہلے زیر ہوگی تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ یہ یا ہے۔ ہاذا وجہن، یہ چہرہ ہے، اور پھر اس کے بعد آپ کہتے ہیں ہاذا وجہی، یہ میرا چہرہ ہے۔ اب ہاذا کے بارے میں ہم آلریڈی پڑھ چکے ہیں، تو انشاءاللہ اب آپ کے لیے جملے بنانا کوئی مشکل نہیں ہے۔ ہاذا انفن، یہ ناک ہے، ہاذا انفی، یہ میرا ناک ہے۔ ہاذا فمن، یہ منہ ہے، ہاذا فمی، یہ میرا منہ ہے۔ ہاذا قلب، یہ دل ہے، ہاذا قلبی، یہ میرا دل ہے۔ ہاذا لسان، یہ زبان ہے، ہاذا لسانی، یہ میری زبان ہے۔ ہاذا صدر، یہ سینہ ہے، ہاذا صدری، یہ میرا سینہ ہے، جیسے ہم دعا پڑھتے ہیں رب اشرح لی صدری، اے اللہ سبحانہ وتعالی میرا سینہ کھول دے، تو صدری میرا سینہ۔ ہاذا بطن، یہ پیٹ ہے، ہاذا بطنی، یہ میرا پیٹ ہے۔ ہاذا ظہر، یہ پشت ہے یعنی بیک ہے، ہاذا ظہری، یہ میری بیک ہے۔ ہاذا جلد، یہ چمڑا ہے، اسکن کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ ہاذا جلدی، یہ میرا چمڑا ہے۔ تو اب آپ نے کیا کام کرنا ہے؟ آپ نے جتنے بھی ویکیبلری پہلے سیکھ چکے ہیں، ناؤن سیکھ چکے ہیں، اب ان کے ساتھ، سب کے ساتھ اب یہ یا لگا کے اس کے جملے بناتے جائیں، جیسے ہاذا جوالی، یہ میرا فون ہے، ہاذا مکتبی، یہ میرا ڈیسک ہے، اور اسی طرح سے ہذہ غرفتی، یہ میرا کمرہ ہے۔ اب انشاءاللہ اب آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ جتنی پریکٹس کریں گے اتنی زیادہ انشاءاللہ آپ کو عربی آتی جائے گی۔ اب ان الفاظ کے ساتھ کا لگا کر پڑھیں۔ تو رأسن تھا پہلے، تو رأسن، پھر اس کے بعد ہو جائے گا ہاذا رأسک۔ جب بھی آپ کا یا لگائیں گے نا ناؤن کے ساتھ، تو پھر اس سے پہلے ال نہیں آئے گا، یہ بھی آپ نوٹ کریں۔ اب الرأسک نہیں کہہ سکتے، بلکہ آپ صرف کہیں گے ہاذا رأسک، یہ تیرا سر ہے، ہاذا انفک، یہ تیری ناک ہے، ہاذا قلبک، یہ تیرا دل ہے، ہاذا صدرک، یہ تیرا سینہ ہے، ہاذا ظہرک، یہ تیری پشت ہے یا بیک ہے، ہاذا وجہک، یہ تیرا چہرہ ہے، ہاذا فمک، یہ تیرا منہ ہے۔ جیسے آپ کے سامنے ایک تصویر ہو اور آپ اس تصویر کی طرف اشارہ کر کے اس طرح سے بولتے جائیں، یا آپ کسی شخص کو آگے بٹھا لیں اور پھر اسی طرح سے اشارہ کر کے بولتے جائیں۔ ہاذا لسانک، یہ تیری زبان ہے، ہاذا بطنک، یہ تیرا پیٹ ہے، ہاذا جلدک، یہ تیری سکن ہے یعنی کھال ہے۔ عربی میں ترجمہ کریں۔ اب آپ کے سامنے اردو ہے اور آپ نے اس کا عربی میں ترجمہ کرنا ہے۔ میں مسلمان ہوں تو آپ کہیں گے انا مسلمون، انا کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں۔ اب آپ کہتے ہیں اسلام میرا دین ہے، تو اب ماشاءاللہ اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو چھوٹے چھوٹے جملے بنانے آ گئے ہیں، اور آپ کہنا چاہتے ہیں کہ اسلام میرا دین ہے، تو آپ کہیں گے الاسلام دینی۔ ال لگانا ضروری ہے، کیونکہ اسلام جو ہے اس کا مطلب ہوتا ہے تسلیم کرنا کسی چیز کو، اور الاسلام سے مراد ہے دین اسلام۔ الاسلام دینی، اسلام میرا دین ہے۔ قرآن میری کتاب ہے، تو آپ کہیں گے القرآن کتابی، اور اسی طرح سے قرآن کے ساتھ بھی ال لگانا ضروری ہے۔ آپ میرے دوست ہیں، تو آپ کہیں گے انت صدیقی، صدیق دوست کو کہتے ہیں، یا لگا دیں گے تو بن جائے گا صدیقی، میرا دوست یا میرے دوست۔ وہ میرے استاد ہیں، تو آپ کہیں گے ذاک استادی۔ اب اشارہ آپ کوئی بھی استعمال کر سکتے ہیں، ذاک بھی استعمال کر سکتے ہیں، ذالک بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ پاکستان میرا ملک ہے، تو آپ کہیں گے الپاکستان دولتی، دولہ، دولہ کا جو لفظ ہے یہ ملک کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اور آپ کہتے ہیں یہ میرا مدرسہ ہے، تو آپ کہیں گے ہذہ مدرستی۔ یہاں پہ آپ نے
کیئرفل رہنا ہے کیونکہ جب مؤنث کے ساتھ آپ نے اشارہ بھی مؤنث کا استعمال کرنا ہے. وہ میرا کمرہ ہے تو پھر آپ کہیں گے تل کا غرفتی. تل کا غرفتی کیوں کہیں گے؟ کیونکہ وہ جو ہے مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے، واحد مؤنث کے لیے تل کا استعمال کرتے ہیں، اور مذکر کے لیے ذالک کا استعمال کرتے ہیں. کراچی میرا شہر ہے تو آپ کہیں گے الکراتشی بلدی. بلدن شہر کو کہتے ہیں، اور بلدی میرا شہر. تو دولت ملک کو، اور دولتی میرا ملک، اور بلدن شہر، اور بلدی میرا شہر. جیسے قرآن مجید میں بھی ہے فلا اقسم بہذا البلد. تو بلد سے مراد مکہ مکرمہ ہے، تو شہر اس سے مراد شہر ہوتا ہے، اور دولت ان سے مراد ہوتا ہے ملک، اور دولتی میرا ملک. الفاظ کے معنی: کتابی میری کتاب، زمیل دوست، اور زمیلی میرا دوست. صدیق بھی دوست کو کہتے ہیں، زمیل بیسیکلی کلاس میٹ کو کہتے ہیں. صدیق دوست، اور صدیقی میرا دوست. اینہ کا مطلب ہوتا ہے کہاں. قلم کا تمہارا قلم. وجہ چہرہ. بلد شہر. دولت ملک. فمن منہ. لسان زبان. رأس سر. قلب دل. بطن پیٹ. ظہر پیٹھ یعنی بیک. انف ناک. جلد چمڑا. یا خالد. جب بھی آپ خالد لگائیں گے اس کے بعد ایک ناؤن ہوگا تو اس کے اوپر دو پیش نہیں آئے گی بلکہ ہمیشہ ایک پیش آئے گی. یا خالد. مسلمان. کراتشی کراچی. صدر سینہ. اور لمن کس کا یا کس کے لیے. دمتم فی حفظ اللہ و دمتم فی حفظ اللہ تعالی. سوف نتقابل فی الدرس القادم. مع السلامہ. تو الحمدللہ آپ نے کافی سارے جو سینٹینسز ہیں ان کی پریکٹس کر لی ہے، بہت ساری چیزیں سیکھ لی ہیں. اب انشاءاللہ اب آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس طرح سے ان کی پریکٹس کرتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارا سیکھنا اور سکھانا قبول فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.